عبدالسلام علی آباد. میں حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں چیف سیکرٹری سے لے کر وزیر اعلیٰ ڈیزاسٹر مینجمنٹ پی ڈبلیو ڈی سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تین چار سالوں میں ہم اتر نالے میں ڈیزاسٹر اور حسن آباد نالے میں ڈیزاسٹر ہونے کے ناطے حکومت نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا اور ہمارے چینلوں پہ نالوں پہ کام کیا. اور کل جو یہاں کل ڈیمیج ہوا میرا حال نمبردار نے فرمایا تو فی الوقت وقت پہ ڈی سی صاحب نے خود یہاں وزٹ کیا, وزٹ کر کے احکامات جاری کیے اور آج ماشاءاللہ دو دن میں یہ پائپ فٹ ہو رہا ہے. سمٹ کے لیے دو دن ہم رکیں گے, اس کے سائٹوں پہ سمٹ کریں گے. میں پی ڈبلیو ڈی اور ڈی سی صاحب جتنے بھی ان لوگوں نے یہاں پہ کام کیا, کنٹریبیوشن کیا, ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. کبھی بھی ہمیں حکومت نے اکیلا نہیں چھوڑ دیا ہے, ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے, ہم ان کے شکر گزار ہیں. بہت مہربانی.